احمد ابو منور، جناب بارو خان صاحب کو جو کچھ کوآرڈینیٹر ہیں یو سی ایم 207 کے، بارو خان صاحب بے حد مشکور ہوں، اس کے بعد آپ لوگوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے اپنے لیے اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے اور اس کے بعد پارٹی کے لیے۔ آپ کو شاید میری بات آپ نے دیکھا ہوگا کہ پارٹی کے لیے میں نے یہ جو پوائنٹ ہے پوائنٹ پہ پورا تھا، تو وہ جو پوائنٹ اینڈ میں نے پارٹی کے لیے رکھا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں آج تک دو ہی پارٹیاں چل رہی ہیں، ایک راوی پارٹی پاکستان ہے اور اس سے پہلے جو ایک پارٹی چل رہی ہے صرف اور صرف وہ یا تو نواز لیگ یا پھر زرداری لیگ یا پھر عمران لیگ۔ اس لیے میں کو اس لیے پکار ہوں کہ تحریک انصاف، میں اس کو کہنا پسند نہیں کرتا کیونکہ تحریک انصاف اس میں انصاف والی کو بات نہیں، تو آپ لوگوں نے اور میں بھی اسی معاشرے کا حصہ ہوں، میں نے اور آپ لوگوں نے آج تک جو کام کیا ہے وہ نون لیگ اور زرداری لیگ اور عمران لیگ کے لیے کام کیا ہے۔ آج ہم لوگ یہاں پہ جمع ہیں تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنے لیے کام کرنا ہے، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے کام کرنا ہے، اس کے بعد میرے بھائی میرے موسیم یہاں پہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ برابری کا جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہیں، تو میں ان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ برابری پارٹی پاکستان جو ہے وہ دعویٰ نہیں کرتی، وہ انشاءاللہ اسی کو لے کر چلے گی اور برابری کی مگر وہ بات کرتے ہیں تو برابری کے اوپر ہی ہم لوگ چلیں گے۔ اور ایک بات میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ برابری کا جو یہ پلیٹ فارم ہے، یہ برابری کا جو پلیٹ فارم ہے اس کا جو راستہ ہے وہ سیدھا جاتا ہے پارلیمنٹ میں، لیکن پارلیمنٹ میں وہی لوگ چلیں گے جو آپ لوگ ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، مڈل کلاس ہے 99% ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے راستہ ہے جو سیدھا پارلیمنٹ میں آپ کو لے کے جائے گا، آپ لوگ وہاں پہ جائیں گے اپنے لیے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے آپ فیصلے کریں، تقدیر بدلے گی اور آپ دیکھیں گے کہ یہ برابری پارٹی ہے، یہ صرف کہتی نہیں ہے، یہ کرتی ہے، یہاں پہ دعوے نہیں ہے، یہ اس کے اوپر عمل درآمد کرے گی انشاءاللہ۔ وقت کی قلت ہے، میں بہت کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا لیکن مجھ سے میں کہوں گا کہ قائد محترم جناب جواد احمد صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی عمر لمبی کرے، صحت عطا فرمائے اور وہ جلد از جلد ہمارے درمیان موجود ہو انشاءاللہ۔ ان کا ایک خواب ہے، آپ لوگوں نے جب دیکھا کہ انہوں نے اپنا کیریئر سٹارٹ کیا، میں میری تو اپنی پرسنل فیلنگ ہے، انہوں نے جب اپنا کیریئر سٹارٹ کیا سنگنگ کی، اس کے اندر ان کے ان کی جو سنگنگ تھی اس کے اندر عوام جو ہے یہ مڈل کلاس عوام ہے اس کے لیے درد تھا، جو لوگ دیکھنے جا رہے ہیں اس کو دیکھتے ہیں وہی یقین کر سکتے ہیں کہ وہ آج نہیں، جب انہوں نے اپنا کیریئر سٹارٹ کیا ہے تب سے ان کے اندر یہ دکھ ہے کہ قائد محترم کے اندر جو ایک درد تھا 99% لوگوں کا درد تھا، وہ ان کو اس چیز کی اجازت نہیں دے رہا تھا کہ وہ اس کے بارے میں سوچے اور ان کی ٹکٹ لے۔ اس کے بعد نواز لیگ جو ہے انہوں نے بھی آفر کی کہ آپ جو آئے ہمارے پاس ہم آپ کو ٹکٹ دیتے ہیں، خدا کی قسم اگر قائد محترم وہاں پہ جاتے تو آج قائد محترم بھی وہاں میں بیٹھے ہوتے اور ان کو بھی کوئی ٹینشن نہ ہوتی، لیکن دکھ اور درد تھا 99% لوگوں کا وہ
ساری جو وزارات ہیں ان کو میں نے پھینک کے رکھ دیا. میری آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ ہیں, میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ ہم لوگ کہیں جاتے ہیں, میٹنگ ہوتی ہے, کنونشن ہوتی ہے, تو بس وہاں پہ حاضری لگوائی اور سیلفیاں وغیرہ لی, پکچر وغیرہ بنوائی, اس کے بعد بس چلے گئے, بھول گئے سب کچھ. یہ ہر چیز ایسا نہیں کرنا. خدا کی قسم اگر آپ لوگ نہیں نکلو گے تو ہم اسی طرح گزشتہ سالوں کی طرح ہم ذلیلوں کو بار ہوتے رہیں گے اور زیادت کی جو عزت ہے وہ ویسے ہی گھٹتی رہے گی اور عوام جو ہے بھوکھی مرتی رہے گی اور لوگ خود کشیاں کرتے رہیں گے. میری آپ سے آخر میں یہ تماس ہے کہ آپ لوگ اپنے اپنے محلے میں گلی کچوں میں نکلیں, وہاں پہ پارٹی کے لیے کام کریں, اپنے لیے کام کریں. برادری پارٹی زندہ باد, پاکستان زندہ باد.